کبھی بھی پست نہیں ہو سکتا. رب فرما رہے میرے بہو ہم آنے والے دور میں تیرے ذکر کو بلند سے بلند کرتے جائیں گے. تو جس کا ذکر رب کائنات بلند کرے تو اس کا ذکر کون کم کر سکتا ہے. شاعر کہتا ہے کہ پست وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو حق نے بلند کیا. ارے دونوں جہاں میں ان کا چرچا کل بھی تھا اور آج بھی ہے. جس کا یقین ہے ہاتھ نیچے نہ ہو, ہاتھ بلند کیجیے اور کوشش کیجیے اور اوپر کیجیے, کوئی نیچے نہ ہو. محبت رسول میں بلند آواز سے کہیے رہے گا یوگی ان کا چرچا. دشمن ہے دشمن ہے دشمن ہے